बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की सूरत हाल के हवाले से मज़ीद बात करेंगे और एडवाइज़री जारी की गई है खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की तरफ से और फिर बलूचिस्तान में ख़ुसूसन बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत क्वेटा में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। मज़ीद हमलों का ख़दशा ज़ाहिर किया गया है। आज की वीडियो में इन ख़दशात के हवाले से बात करेंगे। चमन में, पेशावर में और लकी मरवत में कुछ अफसोसनाक वाक़यात सामने आए हैं, उनकी तफसील आपके सामने रखनी है और ये भी बताना है और ये बताने की कोशिश करनी है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरजीहात क्या हैं। सबसे पहले इस एडवाइज़री के बारे में जो जारी की गई है, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की तरफ से अलर्ट किया गया है पुलिस को और ये बताया गया है कि दहशतगर्द जो हैं ये पुलिस को निशाना बना सकते हैं। इसी ख़दशे पेश नज़र सिक्योरिटी ये एडवाइज़री जारी की गई है और तमाम अज़ला को आईजी खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से AIG ऑपरेशंस की तरफ से तमाम अज़ला को ये मुरासला जारी किया गया है और बताया गया है कि 6 अगस्त तक अमल दरामद रिपोर्ट जो है ये लाजमी जमा करवाई जाए, यानी कल तक की तारीख़ इसमें दी गई है कि ये बताया जाए इस रिपोर्ट में कि कौन कौन से ज़रूरी इक़दामात जो हैं ये करने की ज़रूरत है और कौन कौन से कर लिए गए हैं। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट पर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में सिक्योरिटी जो है ये हाई अलर्ट की गई है, ये बताया गया है और जो सिक्योरिटी का जहाँ पे थोड़ी बहुत खामी कमज़ोरी नज़र आती है उसको दूर करने की हिदायत दी गई है और जो हालिया वाक़यात पेश आए हैं खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के एहलकारों को ख़ुसूसी एहतियात बरतने की हिदायत दी गई हैं। ख़ुसूसी एहतियात तो ज़ाहिर है कि पुलिस चौकियों में, पुलिस चेक पोस्ट के ऊपर, थानों के अंदर तो होती है, लेकिन आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के एहलकारों को सादा कपड़ों में जब वो मलबूस होते हैं, छुट्टी पे होते हैं, अपने घरों में होते हैं या घरों से बाहर होते हैं तो उनको वहाँ पर भी टारगेट किलिंग का निशाना बनाया जाता है। दहशतगर्दों को पता होता है कि कौन से गांव में, कौन से मोहल्ले में किस घर का, किस घराने का बंदा जो है ये आर्मी में है, FC में है या पुलिस में है या फिर CTD में है। तो ये वो सूरत हाल है कि जिसकी वजह से मुसलसल बदअमनी के वाक़यात सामने आ रहे हैं और पुलिस को भी फायरिंग का निशाना बनाया जा, जैसे थाना ख़जाना है, पेशावर की हदूद हैं, यहाँ पे नामालूम अफराद ने फायरिंग की है और इस फायरिंग के नतीजे में कांस्टेबल मेहरबान ये शहीद हो गया है। ये बताया गया है कि कांस्टेबल मेहरबान घर से सुबह के वक्त ड्यूटी के लिए जा रहा था कि नामालूम अफराद ने इन पे फायरिंग की, ये मौके पर शहीद हो गए और जो फायरिंग करने वाले लोग थे, जो हमलावर थे, ये मौके से फ़रार हो गए हैं। पेशावर और इसके गिरदनवाह में इससे पहले भी वाक़यात होते रहे हैं। यहाँ पे गिरदनवाह के जो इलाके हैं यहाँ पे मुख्तलिफ़ तंजीमों की मौजूदगी है। दाइश खुरासान की मौजूदगी है, यहाँ पे TTP की भी मौजूदगी है, लश्कर इस्लाम के लोगों की भी मौजूदगी है। तो इसी ख़दशे के पेश नज़र ना सिर्फ पेशावर बल्कि सूबा भर की जो पुलिस है उसको ये एडवाइज़री जो है ये जारी की गई है। बलूचिस्तान पर बात करने से पहले आते हैं लकी मरवत। ये भी खैबर पख्तूनख्वा का जनूबी ज़िला है। यहाँ पे एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है और इस वाक़े में दस्ती बम का इस्तेमाल किया गया है। वैसे ये दहशतगर्दी का वाक़या तो नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है कि इसमें जब दस्ती बम का इस्तेमाल किया गया है तो ये सवाल उठता है कि अगर एक आम घर के अंदर असलहा इस्तेमाल हुआ है और उसमें दस्ती बम का इस्तेमाल किया गया है तो फिर आम लोग अपने घरों में दस्ती बम क्यों रखते हैं। वाक़या है बरमखेल गांव है लकी मरवत का। यहाँ पे बताया गया है कि रशीद नामी शख्स का अपने भाइयों के साथ घरेलू तनाज़े पर कोई झगड़ा हुआ और उसने असर के वक्त, ये कल शाम का वाक़या है, असर के वक्त अपने घर को आग लगा दी। लकड़ी शकड़ी इकट्ठी की, अपने घर को उसने आग लगा दी और जब गांव के लोग जमा हो गए और मकामी अमन कमेटी के लोग जमा हो गए, उन्होंने आग बुझाने की कोशिश की तो इसने अपने घर की छत पे खड़े होकर बाकायदा दस्ती बम लहराया और उन्होंने कहा कि कोई भी करीब आने की कोशिश ना करे। इसके बाद धमाका होता है। अब ये शख्स जो है इसने ख़ुद ये धमाका किया है या इससे ये दस्ती बम जो है ये गिरा है या इसने कस्दन किया है, इससे गलती में हुआ है, लेकिन ये जब धमाका होता है तो इसमें यही शख्स जिसका अपने भाइयों के साथ तनाज़ा था ये ख़ुद भी जान से जाता है और इसमें इस वाक़े में, इस अफसोसनाक वाक़े में इस शख्स की भाभी और एक उसका भतीजा जो है ये जाँ बहक हो जाते हैं। 3 बच्चे इसमें ज़ख्मी हो जाते हैं।
یہ 3 افراد کا جانی نقصان ہوا ہے لکی مروت میں۔ اب جب پولیس تحقیقات کرے گی تو اصل حقائق تک پہنچا جا سکے گا کہ اصل میں واقعہ کیا ہوا ہے۔ ویسے جب یہ جو تفصیل سامنے آئی ہے کہ بھائیوں کے ساتھ تنازع تھا، تو ظاہر ہے کہ اس میں اب تفتیش کی ضرورت ہوگی کہ اصل واقعہ دراصل تھا کیا۔ آتے ہیں، بات کرتے ہیں بلوچستان کی صورتحال کے حوالے سے بھی، اور کوئٹہ کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ وہاں پر بھی سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے۔ کچھ حساس علاقوں کے جو راستے ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں۔ لوگوں کو ظاہر ہے کہ اس صورتحال کی وجہ سے مشکل صورتحال کا بھی سامنا ہوتا ہے۔ یہ جو لوڈڈ گاڑیاں ہوتی ہیں، مال بردار گاڑیاں ہوتی ہیں، ان کے لیے بھی راستے بند ہیں، اور بعض یہ بڑی گاڑیاں کڑی کر کے راستوں کے اوپر، یعنی سڑکوں کے اوپر کڑی کر کے راستے بند کر دیے گئے ہیں، اور ریڈ زون کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی اداروں کی جانب سے شہر کے مختلف مقامات پر نگرانی بھی سخت کر دی گئی ہے، اور یہ اس حوالے سے تاحال بلوچستان حکومت کی طرف سے سرکاری طور پر باضابطہ طور پر کچھ نہیں بتایا گیا، جیسے میں نے آپ کو خیبر پختونخوا کے حوالے سے بتایا۔ لیکن یہ جو سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات ہیں تو یہ اسی وجہ سے ہیں کہ کوئٹہ شہر، کوئٹہ کینٹ اور بلوچستان کے باقی علاقوں میں خدشات موجود ہیں کہ حملے ہو سکتے ہیں۔ ویسے اس وقت بھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو کہیں نہ کہیں پہ واقعات ہو رہے ہیں، کہیں نہ کہیں پہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ دوسرا واقعہ چمن کا ہے۔ پرانے چمن میں یہاں پہ ایک اپنے ڈیرے میں سوئے ہوئے مزدوروں پر مبینہ طور پر دستی بموں سے حملہ کیا گیا ہے۔ 5 افراد اس میں شدید زخمی ہوئے، اور جب سول اسپتال ان کو منتقل کیا جا رہا تھا تو راستے میں ایک مزدور جاں بحق ہو گیا زخموں کی تاب نہ لا کر، اور مزید جو 4 افراد ہیں، 4 زخمی ہیں، ان کو علاج کے لیے کوئٹہ پہنچایا گیا، ہسپتال پہنچایا گیا۔ ہسپتال ذرائع کے مطابق جاں بحق مزدور کا نام نصر الدین ولد غلام فرید، 28 سال اس کی عمر ہے، اور یہ کشمور سندھ کا رہنے والا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے غیر مقامی مزدوروں کو، غیر مقامی جو بلوچستان سے جن کا تعلق نہیں ہوتا، ان کو جس بے دردی سے قتل کیا جاتا ہے، یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے یہ واقعہ بھی، کیونکہ اگر کشمور سندھ کا کوئی یہاں پہ مزدور ہے، اور پھر ظاہر ہے کہ باقی مزدوروں کی شناخت کے بارے میں بھی جلد بتا دیا جائے گا، لیکن اس سے پہلے بھی جو واقعات ہوئے ہیں اس میں جیسے پنجابی مزدوروں کو ماشکیل میں، جو ایرانی سرحد کے قریب علاقہ ہے، یہاں پہ ان کو شہید کیا گیا، بسوں سے اتار کر شہید کیا گیا۔ حال ہی میں تربت سے ایک واقعہ سامنے آیا، 7 مزدوروں کو پہلے اغوا کیا گیا، پہلے ایک کی لاش برآمد ہوئی جو پشتون تھا، پھر باقی 6 افراد کی لاشیں برآمد ہوئیں، جن میں 6 کا تعلق جو تھا، یہ 4 کا تعلق پنجاب سے تھا اور 2 کا تعلق خیبر پختونخوا سے تھا۔ یعنی اگر آپ بلوچستان کے نہیں ہیں اور آپ کسی بھی سلسلے میں بلوچستان کے اندر موجود ہیں، مزدوری کے سلسلے میں موجود ہیں، تو وہ زمین آپ پہ تنگ کر دی گئی ہے، کیونکہ بلوچ جو علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں یا اس آڑ میں جو دہشت گردی کرنے والی تنظیمیں ہیں، یہ سمجھتے یہ ہیں کہ انہوں نے شاید پورے بلوچستان کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے، اور یہاں پہ بغیر پاسپورٹ کے، بغیر ویزے کے کسی دوسرے صوبے کا کوئی بندہ نہیں آ سکے گا۔ یہ وہ صورتحال ہے کہ جس کی وجہ سے خود بلوچ عوام، چاہے وہ پشتو بولنے والے ہوں، براہوی بولنے والے ہوں، بلوچی بولنے والے ہوں، وہ خود یہ سوچ کر حیران ہیں، پریشان ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے، کیونکہ بلوچستان کے اپنے لوگ پنجاب میں بھی موجود ہیں، خیبر پختونخوا میں بھی موجود ہیں، سندھ میں بھی یہ مزدوری کرتے ہیں، اور پورے پاکستان میں ہم بغیر کسی پاسپورٹ کے اور ویزے کے سفر کرتے ہیں۔ یہ جو بیانیہ ہے دہشت گردوں کا بلوچستان کے اندر، یہ بری طرح ایکسپوز ہوا ہے، اور جو مظالم کا سلسلہ ہے، یعنی عام بے گناہ مزدوروں کو جن کا نہ سیاست سے کوئی تعلق ہوتا ہے، نہ سیکیورٹی معاملات سے کوئی تعلق ہوتا ہے، ان کو بسوں سے اتارنا، ان کو ان جگہوں پہ مارنا، قتل کر دینا، شہید کر دینا، کہ جہاں پہ وہ محنت مزدوری کرتے ہیں اپنے بچوں کا پیٹ بالنے کے لیے، وہ اتنا دور دراز بلوچستان میں موجود ہوتے ہیں۔ تو یہ ایسے واقعات ہیں کہ جن کی وجہ سے صورتحال جو ہے وہ کافی تشویشناک ہو گئی ہے۔ اب مزید حملوں کا جو ایک خدشہ تو ظاہر ہے کہ موجود ہے، کیونکہ پہلے ہم بات کر رہے ہوتے تھے خیبر پختونخوا کے جنوبی ریجن کے حوالے سے، اب جو ریسنٹلی کچھ واقعات ہوئے ہیں بالائی اضلاع میں، جیسے دیر اپر لوئر میں
بنیر میں اور پھر سوات کے اندر کبل تھانے کے اندر سامنے جو خودکش حملہ کیا گیا، تو ان واقعات نے خدشات بڑھا دیے ہیں۔ ترجیحات خیبر پختونخوا حکومت کی صرف اور صرف جلسہ، احتجاج کرنا، قیدی نمبر 804 کی بات کرنا، یہ صوبے کے چیف ایگزیکٹو جہاں بھی بات کرتے ہیں تو سیاسی بات کرتے ہیں، لیکن صورتحال کسی اور چیز کا تقاضا کرتی ہے۔ اب جو تازہ بیان ان کا سامنے آیا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی اگر ہماری پالیسی پہ عمل ہوتا ہے تو میں 100 دنوں کے اندر اندر امن قائم کر کے دوں گا۔ یہ ان کی جو ایک گارنٹی ہے، یہ اس کو سیاسی مبصرین کچھ اور زاویے سے بھی دیکھ رہے ہیں۔ یعنی ایک جلسے کو وہ سیمی فائنل کا نام دیتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد فائنل کے لیے ایک الگ سا جو لالی پاپ ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے۔ یہ جو 100 دنوں کی بات کی جا رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے 3 یا 3.5 مہینے کی مہلت مزید مانگی ہے۔ میرے ساتھ جڑے رہیے، میرے ساتھ جڑے رہنے کے لیے لازمی ہے کہ آپ نے میرا چینل سبسکرائب کیا اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔